تو تاریخ یہ یاد رکھے گی، تاریخ میں لکھا جائے گا کیا امیر المجاہدین رحمت اللہ علیہ کے دور میں کوئی اور عالم نہیں تھا؟ کتنے عالم تھے لیکن حضور کے دین کے لیے ڈٹ جانے والا، جو حضور کے دین پر ڈٹ جاتا ہے، حضور کے دین کے لیے ڈٹ جاتا ہے، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات میں حضور کے عشق پیار اور محبت میں فنا ہو جاتا ہے، تو اللہ رب العزت اس کو بھی ہمیشہ کے لیے بقا عطا فرما دیتا ہے، وہ باقی رہتا ہے، وہ ہمیشہ کے لیے باقی رہتا ہے، اسے بقا مل جاتی ہے، کیونکہ وہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور جو باقی رہنے والی ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے، اس میں جب فنا ہو جاتے ہیں تو اللہ رب العزت ان کو بھی بقا عطا فرما دیتا ہے۔ جس نے نیک اعمال کیے، جس نے اعمال صالحہ کیے، اللہ رب العزت اس کو پاک طیب زندگی عطا فرماتے ہیں۔ فَلَنُحْيِيَنَّكُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً، پاک زندگی عطا کرتا ہے، اس کو ہمیشہ والی زندگی اللہ رب العزت اسے عطا کرتا ہے۔ بلے شاہ سا مرنا نہ ہی گور پیا کوئی گور، بلے شاہ وہ ان لوگوں کی باتیں ہیں نا، پھر جو بقا ہو گئے، جو باقی ہو گئے، جو باقی کے باقی میں فنا ہو کر جنہیں اللہ رب العزت نے بقا عطا کر دی، تو جنہیں بقا عطا ہو گئی تو انہوں نے کیا کہا کہ بلے شاہ ایسا مرنا نہیں گور پیا کوئی گور، تو ان کو ہمیشہ کے لیے فنا، اللہ رب العزت فنا سے بقا مل جاتی ہے، وہ جو فنا فانی زندگی ہے، تو اس فانی زندگی کو بقا اس باقی کے ساتھ لو لگانے سے ملتی ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں ملتی ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں قربان ہونے سے ملتی ہے۔ خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ نے سے مرید نے کیا پوچھا کہ باقی کی سمجھ نہیں آتی، بلّہ کی بھی سمجھ آتی ہے، بلّہ اللہ کے لیے تو باقی کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا جو میرا جنازہ پڑھائے، میری جنازہ پڑھے، اس سے پوچھنا باقی کیا ہے، باقی کا مطلب۔ تو آپ کی مثال کے بعد جو جنازہ پڑھانے کے لیے آیا نقاب پوش، میں مختصر کر رہا ہوں، جو آپ کے جنازے میں اعلان ہو گیا نا، جنازہ وہی پڑھائے جس کی نماز تہجد بھی قضا نہ ہوئی ہو، تو نقاب پوش شخص آیا اور اس نے جنازہ پڑھا لی، تو وہ مرید جو انتظار میں تھا کہ اس نے باقی کا معنی پوچھنا ہے، پیر نے جو کہا تھا، تو فوری طور پر اس کے پاس پہنچا اور کہا کہ جناب میرے پیر و مرشد یہ جو سامنے پڑھے انہوں نے کہا تھا کہ باقی کا معنی اسی سے پوچھنا جو میری نماز جنازہ پڑھائے، تو انہوں نے نقاب چہرے سے ہٹایا، تو وہ مرید غش کھا کے گر گیا کہ کیا دیکھتا ہے کہ خواجہ باقی بلّہ خود موجود ہے، خواجہ باقی بلّہ خود موجود ہے، اور آپ نے فرمایا دیکھ دیکھ یہ معنی ہے، یہ جو سامنے چارپائی پڑی ہے اس پر جو لیٹا ہوا ہے یہ فنا ہے، اور یہ جو تیرے سامنے کھڑا ہے یہ باقی ہے، اب یہ باقی ہے، یہ باقی ہے، باقی ہے، باقی بلّہ اللہ کے لیے جو باقی ہو گئے، جو ان کی ذات میں فنا ہو جائے تو پھر اللہ رب العزت ان کو بقا عطا فرما دے، انہیں بقا مل جاتی ہے۔ فرمایا یہ باقی ہے جو تیرے سامنے کھڑے ہیں، فرمایا فانی جو تیرے سامنے پڑا یہ فانی ہے اور یہ باقی تیرے سامنے کھڑے، تو بقا اللہ رب العزت اسے عطا فرما دیتا ہے۔